अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, इस टाइम में जो लेटेस्ट खबरें आ रही हैं अफगानिस्तान के हवाले से और अमेरिका के हवाले से और पाकिस्तान, क्योंकि हम इस टाइम पाकिस्तान जो है वो डायरेक्ट रिलेशन है, डायरेक्ट रिलेटेड है अफगानिस्तान और अमेरिका से। क्योंकि अफगानिस्तान में जब तक अमन नहीं आ जाता तो पाकिस्तान में भी प्रॉपर अमन नहीं आ सकता। पाकिस्तान प्रॉपर एक तरक्की की राह की तरफ नहीं चल सकता जब तक अफगानिस्तान में अमन नहीं आ जाता। क्योंकि एक सिंपल सी मिसाल है, आग जब आपके हमसाए में लगी हो तो अगर उसके कुछ नुकसान ज्यादा ना हो तो उसकी लपटें आपको जरूर मुतासिर करती हैं। तो सेम ऐसा ही हाल है और इस टाइम अफगानिस्तान में एक जंग का माहौल है। मैंने आपको पहले भी इसके बताया था कि अफगानिस्तान में इस टाइम जो कि अमेरिका के कुछ जिन कबाइल को अमेरिका फीड करता रहा, जो अमेरिका के हवारी थे, उस टाइम इस टाइम अफगान तालिबान और उनके दरमियान झड़पें चल रही हैं। और दूसरा, अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज है वो भी चाहते हैं कि अफगान तालिबान जो है वो प्रॉपर कंट्रोल ना हासिल कर सके और हम भी जो है अफगान तालिबान के साथ, अफगान तालिबान जो है हमारे साथ मिलकर हुकूमत का हिस्सा बने। लेकिन अफगान तालिबान ने जो 20 साल जंग लड़ी है वो इसी एक उसके ऊपर लड़ी है कि हमने अफगानिस्तान में एक इस्लामी शरीयत का निज़ाम लाना है। और उनका एक ही सिंपल पॉइंट एजेंडा था कि जब तक अफगानिस्तान में इस्लामी शरीयत का निज़ाम नहीं आएगा और जब तक ये पूरी दुनिया की जो फौजें हैं, नेटो फोर्सेज, ये नहीं निकल सकती और अब जब तक हम इक़्तिदार में नहीं आ सकते तब तक इस मुल्क में अमन नहीं आएगा। और आखिर उन्होंने 20 साल बाद ये जंग जीत ली। अमेरिका अब यहाँ से रुस्वा होकर निकल रहा है। तो इस वजह से दुनिया की जितनी बड़ी बड़ी न्यूज़ एजेंसीज हैं, वाशिंगटन पोस्ट, अमेरिका, न्यूयॉर्क टाइम्स, AFP, स्पुतनिक न्यूज़, BBC, राइटर्स, वॉइस ऑफ अमेरिका, जितनी बड़ी न्यूज़ एजेंसी हैं वो सिर्फ इस टाइम अफगानिस्तान को कोट कर रही हैं और डेली बेसिस पर इनके आर्टिकल्स छप रहे हैं अफगानिस्तान को लेके। अभी जो आज की खबरें हैं उसमें जो है बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई हैं आज। BBC की राइटर्स का ये आर्टिकल है और AFP न्यूज़ एजेंसी उसका ये आर्टिकल है। उसकी मैं सेम आर्टिकल है जो इन तीनों उन्होंने डिफरेंट स्टाइल से छापा है, उसकी मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताता चलूँ। अफगानिस्तान से अमरीकी और नेटो फौज का इनकला तालिबान के एक बाद एक जिले का कंट्रोल हासिल करते जा रहे हैं। और ताजिकिस्तान की जानिब से भी जारी होने वाले एक बयान में कहा गया कि अफगान तालिबान की जानब से सरहदी इलाकों में अफगान फोर्सेस पर हमलों और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की वजह से अफगान हुकूमती फोर्सेस ने 1000 से ज्यादा एहलकार सरहद पार कर ताजिकिस्तान में पनाह लेने पर मजबूर हो गए। क्योंकि अफगान तालिबान जो हैं वो इतनी तेज़ी से अपना इक़्तिदार की तरफ आ रहे हैं और ज़िलों के ऊपर, इलाकों के ऊपर कंट्रोल हासिल करते जा रहे हैं कि अफगान जो नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो खुद ब खुद सरेंडर करती जा रही हैं। और जो नहीं सरेंडर कर रहे वो मौत की डर की वजह से, क्योंकि अफगान तालिबान को इतनी बड़ी नेटो फोर्सेज, दुनिया की बड़ी ताकतें नहीं हरा सकी। तो अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेज और अफगान आर्मी जो है वो किसी खाते में नहीं आते अफगान तालिबान के सामने। तो वो जो कुछ प्रेशर की वजह से उनके साथ लड़ रहे हैं अफगान गवर्नमेंट की वजह से, वो फिर अपनी जान बचाने के लिए ताजिकिस्तान की तरफ भाग रहे हैं। और कुछ जो सरकारी एहलकार हैं वो ताजिकिस्तान की तरफ भागे। 1000 से ज्यादा उनके मुताबिक, ताजिकिस्तान की मीडिया के मुताबिक 1000 से ज्यादा जो ऑफिसरान हैं, जिसमें कुछ आर्मी के ऑफिसर हैं और कुछ वैसे उनके ब्यूरोक्रेसी के ऑफिसर जो कि एक प्रॉपर एक वो लेके चल रहे हैं, तो वो अपनी जानें बचाने के लिए जो है ताजिकिस्तान की तरफ चले गए हैं। और ताजिकिस्तान की तरफ से अब ये कोट किया जा रहा है कि हम इनके लोगों के लिए, पनाह गज़ीरों के लिए एक प्रॉपर एक सेटअप बना रहे हैं ताकि इनकी हम मदद कर सकें और इनको एक प्रॉपर कैंपिंग दे सकें और ये यहाँ लोग रह सकें। तो इस टाइम ये सिचुएशन है जो अफगानिस्तान में चल रही है। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी और डिटेल बताऊंगा। इस टाइम में जो अफगान तालिबान ने इस टाइम की न्यूज़ के मुताबिक 13 और इजला है जिनके ऊपर अफगान तालिबान ने कंट्रोल हासिल कर लिया है और अब वो शहरों की तरफ आते जा रहे हैं। जितने गांव और इजला थे उनके ऊपर कंट्रोल हासिल करने के बाद अब वो तेजी से शहरों की तरफ बढ़ रहे हैं। और मैंने आपको कल भी बताया था कि काबुल से तकरीबन जो अफगान तालिबान है वो 1 घंटे की दूरी पे है और काबुल के पास पहुंच चुके हैं। तो 80 to 90% अफगान तालिबान कंट्रोल हासिल कर चुके हैं। और ये जो सिक्योरिटी फोर्सेज, अब आपको मैं एक और थोड़ा सा बताते चलूँ कि एक और न्यूज़ एजेंसी है जिसके मुताबिक कि जी अफगानिस्तान की, खैर ये न्यूज़ एजेंसी वो कह रहे हैं, अफगान गवर्नमेंट का वो मौका बयान करती है, वो कह रहे हैं कि जी हम
افغان طالبان کے ساتھ اپنی فورسز کو ہم نے یک دستہ کر لیا ہے، اور اب ہم جو افغان طالبان نے جو ہمارے علاقے ہم سے کھوئے ہیں، ہم سے چھینے ہیں، ہم ان کو دوبارہ ان ٹیررسٹ سے دوبارہ چھڑوا لیں گے اور دوبارہ سے اپنا کنٹرول بحال کریں گے۔ ہم نے اتنے کمانڈوز دوبارہ سے ان کو ریسٹرکچر کیا اور دوبارہ ایک نئی فوجی دستے ہم بھیج رہے ہیں ان علاقوں میں جو کہ طالبان سے جو ہمارا چھینے ہوئے جو ہمارے علاقے تھے جن پہ طالبان آگے قابض ہو گئے ہیں ان سے ہم چھڑوا لیں گے۔ لیکن حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جتنی بڑی ایجنسیز ہیں، اے ایف پی، بی بی سی، رائٹرز، سپوٹنک، نیو یارک ٹائم، وائس آف امریکہ، ایون کہ امریکن تھنک ٹینکس کے جو آرٹیکل ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ افغان طالبان سے اب افغان نیشنل آرمی، افغان حکومت، افغان سیکورٹی فورسز نہیں لڑ سکتی۔ یہ ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ سمپل سی بات ہے، جب 20 ملکوں کی فوج نہیں افغان طالبان سے لڑ سکی تو افغان نیشنل آرمی جو کہ نہ اتنے ٹرینڈ ہے، نہ ان کے پاس اتنے ویپنز ہیں، تو وہ کیسے ان کے ساتھ لڑ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گا عبد المحیب جو کہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں افغانستان کے، ان کے بارے میں بتاؤں گا۔ انہوں نے ابھی سپوٹنک نیوز کو ایک انٹرویو دیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس پہلے میں آپ کو پڑھ کے بتاؤں، we unfortunately have not seen asceticism or good faith efforts from the Taliban for peace talk so far، کہ ہم نے ابھی تک انہوں نے باقاعدہ یہ کہا ہے کہ سمپل، یہ آپ کی اس کے اسکرین کے اوپر چل بھی رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ابھی تک طالبان کی طرف سے کوئی اچھا ایفرٹ نہیں دیکھی پیس ٹاک کے لیے، اور ہم نے تو باقاعدہ انہیں آفر بھی کیا کہ آپ پیس ٹاک کا حصہ بنیں، آپ ایون ہم نے یہ تک آفر کر دی کہ ہم آپ کو گورنمنٹ میں انکلوڈ کرتے ہیں، آپ کو سسٹم کا حصہ بناتے ہیں، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، بات چیت کریں، ہم ایک سارے مل کر پورا افغانستان کا ایک اس کے دوبارہ ری بلڈ کرتے ہیں اور اس کو وہ کرتے ہیں دوبارہ سے۔ تو لیکن وہ اس پہ آ ہی نہیں رہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم افغانستان کے اوپر ٹوٹل کنٹرول حاصل کریں اور افغان عوام جو کہ افغان گورنمنٹ کے ساتھ ہے ان کو ڈکٹیٹ کریں، اور یہ وہ اس طرح کی انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں سپوٹنگ نیوز کو۔ لیکن اب آپ دیکھیں جو افغانستان کی جو کچھ ایجنسیز ہیں جو وہ یہ رپورٹ کر رہی ہیں کہ جی ہم افغانستان کا دوبارہ سے کنٹرول حاصل کر رہے ہیں، ہم اپنی فورسوں کو، اپنے فوجی دستوں کو دوبارہ سے ریسٹرکچر کر رہے ہیں، ری بلڈ کر رہے ہیں اور دوبارہ سے نئے فوجی دستے بھیج رہے ہیں، تو ہم انشاءاللہ جو افغان طالبان ہیں ان سے اپنا کنٹرول دوبارہ حاصل کر لیں گے۔ لیکن ان کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں وہ باتوں باتوں میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو ان کو آفر کر رہے ہیں کہ وہ آئیں ہمارے ساتھ حصہ بنیں، ہم گورنمنٹ کا بھی حصہ بناتے ہیں ان کو اور ہمارے ساتھ مل کر ایک اسٹرکچر بلڈ کرتے ہیں دوبارہ سے۔ تو لیکن ایسا جو حقیقت آن گراؤنڈ سچویشن ہے وہ یہی ہے کہ وہ اب ایون کہ یہ جو جتنی نیوز ایجنسیز ہیں وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ بہت سارے فوجی دستے جو ہیں وہ افغان طالبان کے سامنے سرنڈر کرتے جا رہے ہیں، اور اب افغان طالبان کا جو افغان کے اسپوک پرسن ہے عبداللہ غنی برادر، ان کا ایک لیٹسٹ بیان آیا افغان نیشنل آرمی کے لیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جتنے بھی افغان نیشنل آرمی کے جو فوجی دستے ہیں ان کو ہم اگر وہ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں تو ہمارے سامنے سرنڈر کرتے ہیں، ہم ان کی جان کی حفاظت کی یقین دہانی کرواتے ہیں کہ ہم ان کو کچھ نہیں کہیں گے، صرف وہ یہ کہ اپنے ویپنز سمیت ہمارے سامنے سرنڈر کر دیں۔ اس سے یہ سچویشن چل رہی ہے کہ اب دیکھیں نا 13 اضلاع پر افغان طالبان نے آج کے دن تک دوبارہ ایک اور کنٹرول حاصل کر لیا 13 اضلاع میں۔ تو اس کا یہی مطلب ہے کہ کوئی آگے سے وہ نہیں ہو رہی ہے، ریزسٹنس نہیں ہے، وہ جہاں جہاں افغان طالبان جا رہے ہیں وہ جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ سرنڈر کرتی جا رہی ہیں اور افغان طالبان وہاں کنٹرول سنبھالتے جا رہے ہیں، کیونکہ اتنی تیزی سے آپ جب بھی کنٹرول سنبھالتے ہیں علاقوں کا جب آگے کوئی ریزسٹنس نہ ہو، اگر ریزسٹنس ہو تو پچھلے 1 سے 1.5 مہینے کے اندر جب سے امریکن فوجوں نے تیزی سے انخلا شروع کیا ہے تو افغانستان نے تقریباً 20 سے 25 اضلاع 30 اضلاع تک نئے اضلاع ہیں جن کے اوپر قبضہ حاصل کر لیا۔ اگر افغان نیشنل آرمی اتنی باصلاحیت ہوتی اور اتنی ان کی وہ ایک منظم ایک آرمی ہوتی تو وہ اتنی جلدی افغان طالبان جو ہے اتنے علاقوں کا، اتنے ضلعوں کا چارج نہ کنٹرول کر لیتے، کنٹرول نہ سنبھال لیتے، وہ صرف وہ جہاں جہاں افغان طالبان جاتے ہیں وہ وہاں سرنڈر کر دیتے اور وہ ایزیلی کنٹرول سنبھال رہے ہیں۔ تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس تھی افغانستان کے حوالے سے، اور اب یہ امریکہ بھی جانتا ہے۔ جمعے والے دن بھی جو بائیڈن نے، میں نے آپ کو بتایا تھا جو بائیڈن جو پریس کانفرنس ہوئی اور جو بائیڈن سے جو کوسچن کیے گئے صحافیوں کی طرف سے، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ افغانستان کو چھوڑیں، اب ویکنڈ ہے، 4 جولائی ہے، امریکن ڈے ہے، یہ امریکہ کی برتھ ڈے ہے، تو آپ اس کو منائیں، اس کو چھوڑیں افغانستان کو، افغان گورنمنٹ جانے اور افغان لوگ جانے، وہ جیسے بھی چاہتے ہیں وہ اپنے اس میں پیس پروسیس اپنے ملک میں امن لائیں، اب یہ ہمارا کنسرن نہیں رہا۔ بالکل صاف صاف انہوں نے کہا میں اس ٹاپک کے اوپر آج اب بات نہیں کرنا چاہتا۔ تو انہیں پتا ہے کہ افغان طالبان کی حکومت آنی ہے، آج آ جائے کل آ جائے، افغان طالبان کی حکومت آنی ہے۔
تو یہ تو کچھ ابھی تک کی جو لیٹسٹ نیوز تھی افغانستان کے حوالے سے اور اب طالبان کے حوالے سے کہ انہوں نے کتنے اضلاع پر کنٹرول حاصل کر لیا اور جو افغان نیشنل آرمی ہے اس کی اس ٹائم کیا سچویشن ہے حوالے سے کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس آئیں گی تو آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور گردونوال کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.